جناب راجا انجم میں بھوکیانی جیلم میں جناب فلک اسلام آباد جو ہیں آن لائن پروگرام پہ سننے راجا انجم میں بھوکیانی اور ہمارے بھائی نو میں پولیس موجود ہوں کو صاف آبادی پھلا راجا لگ میاں صاحب نے کلم مجھے کڑی گل تحریر کی تھی سن کر آگ پیرا دیا پیرا آگ سناوا ایک شیر روبائی بری امام سرکار نے شان متارا پھر جڑی گل تساں کی پسند ہوئی انشاءاللہ وہی گل پیش کیتی جاسی ملک راشد صاحب نے چاہت اور ندیم شاہ صاحب نے چاہت مطابق بری امام سرکار نے شان متارا آواز کچھ اس طریقے نہ دیتی او بری
شیر بڑے پیارے انداز میں ملک صاحب نے شیر سنایا. واہ جی واہ. لکھ دا وے پری جی تیرے میں داری اتے پری جی میں تیرے داری اتے وہ سرو ننگی خدمتگار آئی ہاں میرے بھائی جناب محترم عادل صاحب میرے محترم بھائی عادل صاحب تیری نو جنن تلک یہ بھی محفل تشریف فرما ہوئے خوش آمدید میں اپنی طرف آخنا ہے کہ ادھر دربار نے قیدت مند ہونا انہوں نے چاہتا ہے کہ سیف الملوک نے دو چار ایک بول اور ہونے چاہیے نو بری امام سرکار نے شانے متارا ہوئے اس نے جو بعد پھر تو سنگی شیرہ نے رنگی محفل سنانے ہیں سنگیہ دوستانیہ کافی ساری ہیں چاہتا پر میں شاہ بھی نو بری امام سرکار نے شانے متارا دربار نے قیدت مند ہونا نہیں چاہتا ہے دو چار ایک بال میاں صاحب نے بری امام سرکار دی شان میرے بھائی جناب عادل صاحب تیری نہ تلر انہیں نال دیگر سنگی ساتھی بھائی صاف عباسی صاحب فلا نہ تلر عثمان صاحب دیگر جتنے عقیدت مند سارے نہیں نظر میاں صاحب نے قلم اٹھی نے کہڑی گل چلی کی پیرا دے سر پیر پوری
ਦੀ ਦੀਵਾਨ।